अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शजा नियाज़ी और अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहती हूँ। कल व्लॉग नहीं बन सका, लेकिन मैं कल की बात को लिंक करूँगी आज की बात से। जनाब, कल से हम देख रहे हैं कि नेशनल असम्बली में बड़ी धुआंधार तकरीरें हो रही हैं, बड़े धुआंधार खिताब हो रहे हैं, एक दूसरे में जो है एक दूसरे पे जुमले भी कसे जा रहे हैं, एक दूसरे को तनकीद का निशाना भी बनाया जा रहा है। पीटीआई वाले नून लीग को, नून लीग वाले पीएमएलएन को, पीएमएलएन वाले ओवरऑल सबको। तो बड़ा ही एक मज़ेदार किस्म का माहौल बना हुआ है नेशनल असम्बली में कल से। जनाब, कल हमने देखा कि महमूद खान अचकज़ई ने कौमी असम्बली में खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत को 2.5 साल हो गए हैं और जो है ना अब अपनी उनको टोन बदलने की ज़रूरत है। मज़ीद उन्होंने कहा कि स्पीकर ने ऐवान चलाते हुए आइन और कानून का ख्याल नहीं किया और चाबक दस्ती से 14 अरकान को असम्बली से फारिग कर दिया। उन्होंने मज़ीद कहा कि कोटलक पर जेल के 70 साल से ज़ायद उम्र के कैदियों को सजाएं दी गई। 5 अफराद को मजमूई तौर पर 286 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई और महरंग बलोच के हवाले से भी उन्होंने बात की कि उनको उसको भी उम्र भर की जेल दे दी गई। उनका कहना था कि आइन रोंदने में गैर जमहूरी हुकूमतों का साथ दिया गया। ये उन्होंने शिकवा किया मौजूदा हुकूमत से और उन्होंने कहा कि ऑब्वियसली उन्होंने कहा कि आप बहुत ज़्यादा अथॉरिटेटिव हो गए ये मौजूदा हुकूमत और अब 2.5 साल हो गए। इस हुकूमत को अब अपनी टोन बदलने की ज़रूरत है, अपनी रविश बदलने की ज़रूरत है। और फिर हमने देखा कि स्पीकर या सादिक साहब ने भी उनकी इस तकरीर का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि जनाब, आपको अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ बात नहीं करने देंगे, आपको अदलिया के खिलाफ बात नहीं करने देंगे, आपको ऐसी तकरीर नहीं करने दूंगा जो बाहर सड़कों पर करते हैं, ऐवान में नहीं बैठते और कमेटियों में नहीं बैठते। अगर इससे आप आइन तोड़ना समझते हैं तो वो ये कह रहे थे कि मैं ये ऐसा करता रहूंगा। जनाब, अचकज़ई साहब की हमने देखा कि तकरीर सेंसर भी कर दी गई। फिर शहबाज शरीफ साहब का अचकज़ई साहब को एक जवाब आया। जब उन्होंने शहबाज शरीफ साहब तकरीर के लिए आए तो उन्होंने कहा कि जनाब, महमूद अचकज़ई साहब ने, क्योंकि उससे पहले कहा हुआ था हुकूमत कि ये हुकूमत नाजायज़ हुकूमत है, तो इसका जवाब उन्होंने दिया कि जनाब 2018 के इलेक्शन की तहकीकात कर लें। क्या उनमें जादूगरी नहीं चली? क्या उनमें बक्से नहीं भरे गए? क्या उनमें लोगों को जो है ना पट्टे पहनाकर इस्लामाबाद नहीं लाया गया? अगर वो हुकूमत जायज़ है तो फिर ये भी हुकूमत जायज़ है और तहकीकात का शौक है तो फिर 2018 से करते हैं, बात निकली तो फिर दूर तलक जाएगी। यानी कि एक मज़ाहिया से ये वैसे कोई सेंस नहीं बनती प्राइम मिनिस्टर साहब के इस बयान की, क्योंकि ये तो आप खुद अपने ही खिलाफ एक तरह का एतराफ़ जुर्म कर रहे हैं। आप मान रहे हैं कि जो 2018 में जो कुछ हुआ था, जिसको आप गलत कहते थे, जिसके लिए आप सड़कों पर थे, एहतजाज करते थे कि जी रिगिंग हुई है हमारे खिलाफ, हमारा मैंडेट चोरी हुआ है, आप वो कह रहे हो कि जो कुछ तब हुआ था वो ठीक था तो ये भी वैसे ही है, ये भी ठीक है। तो आपने जस्टिफाई की अपनी गलती को एक और गलती के साथ कंपेयर करके, और ये एक यानी कि दो गलतियां ना एक सही नहीं बना सकती। सो दिस इज समथिंग वेरी आई वुड से के आई डोंट नो, एक अजीब सी बात है वैसे ना, कि एक तरह का कन्फेशन भी है कि आप मान रहे हो, आप कह रहे हो कि जी क्योंकि चूंकि 2018 में डाका डाला गया था, चूंकि 2018 में हमारा मैंडेट चोरी हुआ था, तो ये चीज़ जस्टिफाई करती है कि हाँ हमने भी 2024 में जो है ना मैंडेट चोरी किया, डाका डाला वोट पर, तो ये इसलिए जस्टिफाई है कि 2018 में हमारे वोट चोरी हुए थे। तो डजंट मेक एनी सेंस। तो अगर इसमें एक और अहम नुक्ते की अगर हम बात करें तो तहरीक इंसाफ को शहबाज शरीफ की ये ऑफर कबूल करनी चाहिए, मैं तो कहती हूँ, क्योंकि तहरीक इंसाफ के साथ अगर हम 2018 में देखें तो तहरीक इंसाफ भी कह रही थी कि भाई हमारे वहां पर उस टाइम में जो है ना कोई तकरीबन वो कहते हैं कि हमारी तकरीबन तकरीबन मैं आपको बता देती हूँ 35 ऐसे हलके थे जिसमें जो है ना तब पीटीआई कहती थी कि भाई हमारे साथ धांधली हुई है और हमारा वहाँ से मैंडेट चोरी हुआ है उन 35 हलकों में। यानी कि तहरीक इंसाफ भी उस टाइम में ये एहतजाज कर रही थी, क्योंकि ऑब्वियसली हमने देखा था कि तहरीक इंसाफ के बहुत से रहनुमा भी मानते हैं कि उनकी नशिस्तें छीन कर मुखालिफ जमातों को दी गई ताकि एक मिली जुली मिक्स किस्म की मखलूत हुकूमत बन सके और सो दैट के पीटीआई को कंट्रोल में रख सकें, उनको भारी अक्सरियत नहीं दी गई थी। और ये इस बात का अक्सर इमरान खान साहब कहते हुए भी थे कि मैं कोई जो है ना बिल पास कराना हो तो मुझे बड़ी मुश्किल होती है क्योंकि मेरे हाथ बंधे हुए हैं, मुझे इनके वोट की ज़रूरत होती थी। फिर शायद खट्टक साहब ने शहबाज शरीफ को ये जवाब दिया कि जनाब हम आपकी पेशकश को कबूल करते हैं, 2018 इलेक्शन की तहकीकात के साथ साथ 2024 इलेक्शन के
फॉर्म 47 की भी तहकीकात कराई जाए, हिम्मत करें और अडियाला और आज़ादाना जुडिशल कमीशन बनाने का ऐलान करें। जैसे इमरान खान ने असेंबली के फ्लोर पर 2018 इलेक्शन की आज़ादाना तहकीकात की पेशकश की थी, जिस पेशकश से तुम भाग गए थे। हालांकि 2018 इलेक्शन में 35 ऐसे हलके थे जिस पर जो है ना पीटीआई के उम्मीदवारों को 500 से कम वोट पर हराया गया। 8 फरवरी के इलेक्शन में आपकी झूठी उड़ान के बयानिए को अवाम ने मुस्तरद किया और इमरान खान को 180 से जायद नशिस्तों पर कामयाब कराया। तुम जाली वजीर आजम और चोर दरवाजे से आए हुए मुसल्लत शुदा टोला हो। ये जनाब सब कुछ कहना था परवेज शाहिद खट्टक साहब का। ये तो सारी चीजें थी जनाब। कल असेंबली में बयानात की, तो आज भी इजलास था कौमी असेंबली का, तो आज भी ना बड़े तल्ख जुमलों का तबादला हुआ है। कौमी असेंबली के इजलास के दौरान शहबाज शरीफ और हमने देखा कि बिलावल भुट्टो समेत फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने भी तकरीर की, बड़े सख्त एक दूसरे पे जुमले कसे गए और अपोजिशन की तरफ से भी हमने देखा कि टॉप लीडरशिप मौजूद थी। अचकज़ई साहब ने स्पीकर को फिर जवाब दिया और अचकज़ई साहब ने जो कल जो स्पीकर ने ये बात की थी, आज अचकज़ई साहब ने जनाब स्पीकर को फिर जवाब दिया है कि आप गोलियां मारेंगे, जेलों में डालेंगे तो मुखालफत करेंगे। आपने कहा था कि आर्मी चीफ की टांगें कांप रही थी। आपने कहा था कि आर्मी चीफ ने कहा कि जासूसी को छोड़ो वरना इंडिया हमला कर देगा। आपकी फौज से मोहब्बत कब से जागी है। यानी कि महमूद अचकज़ई साहब माजी का हवाला दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जब आर्मी चीफ साहब ये आई थिंक एयाज सादिक साहब का एक पुराना बयान भी है कि जब आर्मी चीफ मीटिंग में तशरीफ लाते थे तो पैर कांप रहे होते थे, पसीने माथे पर थे और हमसे शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि उसको जाने दें क्योंकि रात को 9 बजे भारत हमला करेगा तो वो कोई हमला नहीं करना था, बस घुटने टेक कर अभिनंदन को वापस करना था। ये एयाज सादिक का पुराना बयान था जिसका रेफरेंस आज जो है ना महमूद खान अचकज़ई साहब दे रहे थे कि जनाब आपकी मोहब्बत कब से फौज के साथ जाग गई है। माजी में आप ही लोग थे जो इन फौजियों का नाम ले लेकर, बल्कि पुराने आर्मी चीफ का नाम लेकर आप क्रिटिसाइज करते थे। खुद आपके अपने लीडर साहब यही सब करते थे। तो ये जनाब उन्होंने जवाब दिया महमूद खान अचकज़ई साहब ने और फिर उन्होंने कहा कि सियासी कैदियों बशमूल इमरान खान और बुजुर्ग शहरियों को इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाकर जेलों में रखना बंद किया जाए, मुल्क में सेंसरशिप का खात्मा किया जाए और अवामी इज्तिमात पर पाबंदियाँ ख़त्म की जाएँ और खटक बेल्ट, बनू और सवाद जैसे मादनी वसाइल से मालामाल इलाकों के अवाम को बुनियादी सहूलियात फराहम की जाएँ। ये जनाब कहना था महमूद खान अचकज़ई साहब का। फिर स्पीकर ने फर्दर जवाब दिया। उन्होंने कहा कि जी मैंने सन 1998 में 1998 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ख़त के ज़रिए छोड़ी थी और 1 फरवरी 2000 को मुस्लिम लीग नून ज्वाइन की थी जब नवाज शरीफ जिला वतन हुए थे। आपने मुझे हवालदार कहा, एक हवालदार बॉर्डर पर लड़ते हैं तो दूसरा चोरों और डाकुओं के खिलाफ लड़ते हैं। तो जनाब वो कहते हैं कि मैंने पूछा था बताएं मैंने कौन से आइन की खिलाफ वर्जी की, ये ओहदा ताहयात नहीं, पता नहीं अगली असेंबली में हूँ या नहीं, इज्जत रहनी चाहिए, दिल आजारी नहीं चाहता, कोशिश करता हूँ कि इज्जत दूं सबको। बैरिस्टर गौर साहब ने को जो है ना स्पीकर ने मजीद कहा कि मैं आपको नहीं बोलने दूंगा। ऑब्वियसली ये हमने देखा थ्रू आउट ये मसला रहा है कि जो अपोजिशन लीडर्स हैं उनकी अक्सर तकरीरें थोड़ी बहुत दिखा दी जाती हैं, बाकी सेंसर कर दी जाती हैं और कुछ की तो दिखाई भी नहीं जाती लाइव कवरेज में। तो बैरिस्टर गौर को स्पीकर ने कहा कि जी मैं आपको नहीं बोलने दूंगा, आप बाहर जाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, आपको 15 से 20 घंटे बोलने दिया जाए और आप 4 घंटे बाद पैनाडोल की तरह एहसान उतार देते हैं। यानी या सादिक साहब बहुत ही डिसेंट इंसान है और हमेशा बड़ी अच्छी बात करते हैं और तरीके से बात करते हैं और अदब और लिहाज के दायरे में रहकर बात करते हैं। लेकिन मुझे एक बात बताएं कि आप कह रहे हैं कि आप पैनाडोल की तरह एहसान उतार देते हैं, 4 घंटे अगर मैंने आपको बोलने की इजाजत दी है तो आप बाहर जाकर बोलते हैं। यानी कि असेंबली में अगर आप अलाउ करते हैं, वो भी एक अवामी नुमाइंदा है, उसको अगर आप इजाजत देते हैं जो कि आपकी ड्यूटी का हिस्सा है, आप उन पे एहसान करते हैं अगर उनको टाइम देते हैं। बैरिस्टर गौर को कौमी असेंबली में खिताब का मौका मिला तो फिर लाइव नशरियात हमने देखा कि बंद कर दी गई। बहरहाल बैरिस्टर गौर साहब ने ये कहा था कि कराची की 19 सीटें हम जीत चुके थे, हमें बताया जाए कि कराची में हमारी सीटें कहाँ गई। कोई ये ना कहे कि कश्मीर ज्वाइंट एक्शन कमेटी दहशतगर्दी के लिए उठी है। हम चाहते हैं
کہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے مطالبات پورے کیے جائیں. آپ کہتے ہیں کہ 9 سیٹیں پہلے سے جیت چکے ہیں, اگر آپ یہ کہیں گے تو وہ یہ سیٹیں ختم کرنے کا مطالبہ کریں گے. یعنی کہ انہوں نے کہا کہ آپ کی یہی بھڑکے ہیں جو آپ وہاں کی جو سیٹیں وہ ختم کرنا چاہتے ہیں. جوائنٹ ایکشن کمیٹی جو آزاد کشمیر میں اس سے احتجاج بھی کر رہی ہے, اس کی ریزن ہی یہی ہے کہ آپ لوگ یہ جو بریک کرتے ہیں اور یہ جو سیٹیں ہیں وہاں پر ریزرو سیٹیں ہیں, پھر آپ اپنے سیاسی مفادات کے لیے, ایکسپلائٹیشن کے لیے آپ پھر یہ سیٹیں استعمال کرتے ہو. مولانا صاحب بھی تھے آج اسمبلی میں, انہوں نے بھی خطاب کیا. انہوں نے جناب تقریر شروع کی. مولانا فضل الرحمان کے قومی اسمبلی میں خطاب کے دوران سرکاری ٹی وی کی لائیو نشریات بند ہو گئیں. پارلیمنٹ ہاؤس اور پریس گیلری میں لگی سکرینوں پر بھی آواز میوٹ کر دی گئی. اور مولانا نے کہا کہ اسپیکر صاحب, کل آپ نے جذباتی گفتگو کی جو آپ کو نہیں کرنی چاہیے تھی. جلسوں میں جب نواز شریف ہمارے ساتھ کنٹینرز پہ ہوتے تھے تو آرمی چیف اور ISI کا نام نہیں لیتے تھے. کیا فوج کو نواز شریف محکمہ زراعت نہیں کہا کرتے تھے؟ یعنی جو اسپیکر صاحب نے ڈیفینڈ کی یہ بات, تو ایک تو محمود خان اچکزئی صاحب نے یہ بات کی تھی, اب جو ہے نا مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی ان کو اپنا ماضی یاد دلایا ہے کہ جو آپ نے جذباتی باتیں کی تھی اسپیکر صاحب, یہ بھی آپ کو نہیں کرنی چاہیے تھی. آپ اپنا ماضی کیوں بھول رہے ہیں؟ یہی آپ کے لیڈر نواز شریف صاحب تھے جو کہ فوج کو کہتے ہوتے تھے کہ یہ محکمہ زراعت ہے. میں عوامی ایکشن کمیٹی کے اس اقدام کو خیر مقدم کرتا ہوں کہ انہوں نے مظفر آباد کی طرف کل کا مارچ مؤخر کیا ہے. کل تک ہم مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی باتیں کرتے تھے, آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ خواجہ آصف نے جو باتیں کی ہیں وہ بطور وزیر دفاع ان کو نہیں کرنی چاہیے تھی باتیں, اور آپ نے لڑائی خواجہ آصف اور صلح ایسا اقدار کو کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے. عالمی سطح پر حکومت نیک نامی کما رہی ہے تو پاکستان میں نیک نامی گنوا رہی ہے. پاکستان کی فوج کو سرحدوں میں ہونا چاہیے, اسے ملک کے اندر استعمال کیا جا رہا ہے. مزید انہوں نے کہا کہ یہ ہم فوج اسٹیبلشمنٹ اور تمام میدانوں کا احترام کرتے ہیں, لیکن اگر وہ انتخابات میں نتائج تبدیل کرتے ہیں تو پھر ہم جواب دیں گے. اگر وہ سیاست کریں گے تو پھر ہم سیاست میں جواب دیں گے. ہم گونگے نہیں ہیں, ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے, ہم بات کریں گے. اگر ادارے ٹیکس کے پیسے لے کر اس کا سیاسی استعمال کریں گے تو پھر اس ایوان میں جواب دیں گے. یہ کہنا تھا مولانا فضل الرحمان صاحب کا, جس کا شہباز شریف نے مولانا کو جواب دیا. وہ کہتے ہیں جی مولانا فضل الرحمان صاحب ہمیشہ شفقت کرتے ہیں, میرا ان سے احترام کا رشتہ ہے اور میں ان کی قدم بوسی کے لیے جاتا ہوں, اور میری اور مولانا کی جو باتیں تنہائی میں ہوتی ہیں وہ قبر تک میرے ساتھ جائیں گی. جس پر مولانا صاحب نے بڑا انٹرسٹنگ جواب دیا. انہوں نے کہا کہ میں آپ کی اس محبت کا خیر مقدم کرتا ہوں, لیکن میں آپ کو ساتھ یہ بھی اجازت دیتا ہوں وزیر اعظم صاحب, جو باتیں میں نے آپ کے ساتھ تنہائی میں کی ہیں آپ وہ باتیں سب کے سامنے بیان کر دیں. شہباز شریف نے پھر اس پہ کہا کہ آفر قبول نہیں کروں گا ورنہ بات پھر بہت دور تک چلی جائے گی. تو یہ ساری چیزیں تھی. پھر آئے بلاول بھٹو صاحب, انہوں نے بھی بڑی دھواں دھار اور میں کہتی ہوں کہ بہت اچھی تقریر کی تھی, بہت اچھا خطاب کیا. انہوں نے کہا کہ بظاہر وزیر اعظم شہباز شریف اپنی کابینہ پر اختیار اور کنٹرول کھو چکے ہیں, کیونکہ بعض وزراء کشمیر کی صورتحال پر غیر ذمہ دارانہ بیانات دے کر معاملات کو مزید خراب کر رہے ہیں. خواجہ آصف صاحب کا جو تھا نا کے بیان کو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے بیسیکلی, اور بلاول کے مطابق وزیر اعظم اپنے وزراء کو قابو میں رکھنے میں بے بس دکھائی دیتے ہیں. یعنی کہ بلاول بھٹو صاحب نے پرائم منسٹر کے اپنی کیبنٹ کے وزراء پہ جو ہے نا کرٹیسائز کی ہے, اور پرائم منسٹر پہ کیا ہے کہ لگتا ہے کہ ان کو اپنی جو ہے کابینہ اور اپنی کیبنٹ پہ ایسا لگتا ہے جیسے کہ پرائم منسٹر کا اختیار کھو چکا ہوا ہے. خواجہ آصف پر انہوں نے تنقید کی. بلاول بھٹو نے تنقید کرتے ہوئے اسمبلی میں کہا کہ ایسا وزیر جو یہ کہے کہ راولہ کوٹ کہ کشمیری نہیں اور پھر اپنی بات سے پیچھے بھی ہٹے نہ, معافی بھی نہ مانگے, تو وہ وزیر کابینہ میں کیوں ہے؟ ابھی تک وہ وزیر جو معافی نہیں مانگ رہا, تو میں کیا وضاحت دوں کہ میں اس وزیر کے ساتھ بیٹھتا ہوں. مزید انہوں نے کہا کہ شہباز شریف کے چند وزیر ایسے ہیں جو ان کے کام میں آسانی پیدا کرنے کے بجائے مشکلات پیدا کرتے ہیں. یہ لوگ ایسی بات کر دیتے ہیں یا ایسا مشورہ دیتے ہیں جس سے مشکلات پیدا ہوتی ہیں. جہاں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے وہاں بلدیاتی نظام موجود ہے, لیکن نون لیگ بلدیاتی الیکشن کروانے سے خوفزدہ ہے. میں دعوت دیتا ہوں کہ بلدیاتی انتخابات کراؤ. میں کسی بھی آئینی ترمیم لانے سے پہلے مطالبہ کرتا ہوں کہ ملک بھر میں بلدیاتی الیکشن کروائیں. جناب یہ ایک بہت اچھا مطالبہ کیا انہوں نے کہا ہے کہ بھئی میں ریڈی ہوں بائی الیکشنز کرانے کے لیے. بیسیکلی
یہ نون لیگ ہے جو گھبراتی ہے. یعنی اگر نون لیگ کو لگتا ہے کہ وہ اتنی کامیاب جا رہی ہے اور اتنی اچھی معاشی پالیسیاں ہیں اور وہ ایک بہت اچھا سیاسی بیانیہ بنا چکے ہوئے ہیں اور عوام نے نون لیگ کی بہت زیادہ پذیرائی ہے، تو میرا نہیں خیال کہ پھر گھبرانا چاہیے، پھر ضرور بلدیاتی الیکشنز میں جانا چاہیے. پھر انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم کو بھی حکومت سے نکلنے کا مشورہ دیا. کہا کہ اگر حکومت وقت وزیر اعظم اور ان کے وزیر آپ کے مطالبات پورے نہیں کر رہے، آپ کو لالی پاپ پر چلا رہے ہیں، آپ کب تک لالی پاپ پر چلیں گے؟ نکلو وفاقی حکومت سے. کیا کراچی زیادہ اہم ہے یا یہ کرسیاں زیادہ اہم ہیں؟ جناب یہ انہوں نے ایم کیو ایم کو بھی کہا. بہت زیادہ تنقید کی انہوں نے اور اچھی ویسے تقریر تھی. لیکن پھر میں جب دیکھتی ہوں میں کہتی ہوں جو ہے گلگت بلتستان میں آپ کے الیکشنز ہوئے ہیں، وہاں آپ ایک دوسرے پہ تنقید کرتے رہے. ہم نے دیکھا کس طرح سے پوری کیمپین میں یہاں پہ وفاق پہ وہ ایک ساتھ تھے، لیکن گلگت بلتستان کی پوری کیمپین میں بلاول بھٹو صاحب جو ہے نا وہ پی ایم ایل این کو کرٹیسائز کرتے رہے، پھر اسی طرح پی ایم ایل این ان کو کرتی رہی. یعنی ایک دوسرے کے خلاف بولتے رہے. لیکن پھر جب نتائج آئے، آپ نے دیکھا کس طرح سے جہاں پہ پی ٹی آئی کو پورا لیول پلینگ فیلڈ بھی نہیں دی گئی. خیر نتائج جب آتے ہیں اوپر سے تو ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے ہیں، اندر سے یہ سب ایک جیسے ہیں. پھر مل بیٹھے، پھر اتحادی بن گئے اور وہاں مل کے انہوں نے حکومت بنا لی. ایک دوسرے کا شکریہ کر رہے ہیں، مل بانٹ لیا. کبھی تمہارا یہ عہدہ، تمہاری اتنی سیٹیں، تمہاری اتنی سیٹیں، تھوڑی سی آئی پی پی کی بھی سیٹیں. تو اس طرح سے کر کے انہوں نے وہاں پہ مینج کر لیا سارے کے سارے نتائج. تو یہ تو وہاں پہ آپ نے وہاں حکومت بنا لی ہے گلگت بلتستان میں، اور یہاں پھر آپ کرٹیسائز کر رہے ہیں. آزاد کشمیر میں بھی ایسے ہی ہوگا. خیر دیٹس واٹ دس سیز کہ یہ آلریڈی ایک ڈیل کا حصہ ہے. راجہ پرویز اشرف صاحب آئے، انہوں نے بھی خواجہ آصف کی کشمیریوں سے متعلق ریمارکس نامناسب اور قابل مذمت کہے، اور انہوں نے کہا کہ کشمیری کے حالات پر جلتی پر پانی پھینکنے کی ضرورت ہے. کشمیریوں کو پیار کی ضرورت ہے. برتھ سرٹیفکیٹ سے کوئی کشمیری یا پاکستانی نہیں بنتا. میں نے جو لکھا ثبوت کے ساتھ لکھا، مجھے اس پر کوئی ندامت نہیں ہے. پھر خواجہ آصف صاحب کی گفتگو آئی. خواجہ آصف صاحب پہلے تو پارلیمنٹ کے باہر انہوں نے کہا جناب کہ ہائبرڈ سسٹم چلنا چاہیے. جب بھی اسلام آباد اور راولپنڈی کے درمیان مشکلات آتی ہیں، تناؤ کی صورتحال ہوتی ہے، تو اس سے پاکستان کو یوزلی نقصان ہی پہنچتا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو اس بات کا شدید احساس ہے کہ جناب ملک آئینی اور معاشی اور سیاسی طور پر پٹری پر رہنا چاہیے، اس میں ہماری نجات ہے. پارلیمنٹ میں جو انہوں نے کہا وہ جناب انہوں نے کرٹیسائز کیا پی ٹی آئی کو. انہوں نے کہا کہ عمران خان نے ہماری سیاست کو جتنا نقصان پہنچایا ہے پچھلے 78 سال میں کسی نے نہیں پہنچایا. جب ہم اپوزیشن میں تھے تو یہ ہم سے بات بھی نہیں کرتے تھے اور ان کو ڈر ہوتا تھا کہ کہیں عمران خان ناراض نہ ہو جائیں. پیپلز پارٹی کے ساتھ کشیدگی کے دوران بھی ہم رات کو کھانا اکٹھے کھاتے ہوتے تھے. یہ انہوں نے کہا جناب کہ ہم تو اپنی وہ بتا رہے تھے کہ بھئی میرا پرائم منسٹر تو میرا جو لیڈر ہے وہ تو خود گیا ہے. ابھی پچھلے دنوں میں شہباز شریف خود گئے ہیں، محمود خان اچکزئی صاحب کو بھی ملے ہیں، بیرسٹر گور کو بھی ملے ہیں، وہاں چل کر گئے. تو یہی کہہ رہے تھے کہ بھئی ہم تو آپ کے پاس بارہا چل کے جاتے ہیں، مذاکرات کی بھی آفر کرتے ہیں، آپ سے بات چیت کی بھی بات کرتے ہیں، لیکن آپ اپنے دور میں تو ہمارے ساتھ بیٹھنا بھی پسند نہیں کرتے تھے. یہ ان کا جناب کہنا تھا. اور یہ ساری آج ہم نے دیکھی کہ پوری کی پوری ایکٹیویٹی رہی. ساتھ میں ایک اور چیز بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ تو پنجاب اسمبلی میں قومی اسمبلی میں یہ پوری سچویشن تھی. ایک اور خبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں. ابھی آپ نے دیکھا ہے ریسنٹلی کہ کس طرح سے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں فنڈز جو ہیں وہ بڑھا دیے گئے ہوئے تھے، اور اس حوالے سے رپورٹ آئی ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں 25 ارب روپے کی مالی بے ضابطگیاں، 5,558 خواتین کا شوہر ایک ہی شخص نکلا. یا مائی گاڈ، مطلب آپ ہیرا پھیری کا لیول چیک کریں کہ 5,500 کے لگ بھگ خواتین وہ ہیں جس کا ایک ہی شوہر ملا ہے، اسی کو سارا جاتا رہا ہے. پھر جناب 12,000 سرکاری ملازمین 51 کروڑ لے گئے، 51 کروڑ. پھر سرکاری ملازمین طالب علم بن کر بھی پیسے بٹورتے رہے. یعنی کہ اس میں بھی اتنی ہیرا پھیری کہ جن کے نام کے لیے تم لوگ لیتے ہو پیسے، فنڈز لیتے ہو کہ جی غریبوں میں بانٹنے، بیواؤں کے لیے، مسکینوں کے لیے، ان کے رائٹ پہ بھی، ان کے
حق پہ بھی ڈاکہ ڈالتے ہو کہ یار یہ ان کے پیسے تھے, کم از کم یہ تو چھوڑ دو, اور تھوڑے آپ لوگ کما لیتے ہیں, اور تھوڑی آپ کرپشن کے ذریعے پیسے کما لیتے ہیں. یہاں سے بھی آپ نے کرپشن نہیں چھوڑی, یہاں سے بھی غریب مسکین کا حق مارنا اور ڈاکہ ڈالنا آپ نے نہیں چھوڑا, اور ادھر بھی یہ بے ضابطگیوں کا لیول ہے, اور اب پھر فنڈز بڑھ گئے, اور کیا فائدہ پھر, اس سے زیادہ کچھ عرصے بعد کرپشن کی کہانیاں ہمیں سننے کو ملیں گی. باقی ساتھ میں ایک اور اپنا فالو اپ بھی دیتی جاؤں, وہ جو متنازع بل ہے ٹیلی کمیونیکیشن کمپنیز کے حوالے سے, اس پر جناب وزیر اعظم کی قائم کردہ کمیٹی نے متنازع ٹیلی کام ری آرگنائزیشن ترمیمی بل میں بڑی تبدیلیاں تجویز کر دی ہیں. ٹیلی کام ری آرگنائزیشن ترمیمی بل پر نظر ثانی رپورٹ آج وزیر اعظم صاحب کو پیش کیے جانے کا امکان تھا, آئی ہوپ کہ ہو گئی ہوگی. سب کمیٹی نے متنازع شقوں پر اعتراضات دور کرتے ہوئے بل کا نیا ڈرافٹ تیار کر لیا ہوا ہے, اور بل کو عوام دوست بنانے اور شہریوں کی نجی املاک کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے نئی تجاویز شامل ہیں. آئی ہوپ کہ یہ تجاویز واقعی عوام دوست ہوں, نہ کہ صرف یہ لفاظی ہو, یہ نہ ہو کہ پھر آپ کی ذاتی جائیداد پہ آ کے وہ کھمبے اور ٹاورز لگانا شروع کر دیں. نجی پراپرٹیز پر فائبرائزیشن اور دیگر ٹیلی کام تنصیبات سے متعلق شق پر نظر ثانی کر دی گئی ہے, اور سرکاری اراضی پر رائٹ آف وے مفت دینے کی تجویز پر بھی نظر ثانی کی گئی ہے. سو لیٹ سی, اب یہ تجویز گئی ہے, نیا ڈرافٹ بن چکا ہے, اب یہ ڈرافٹ بھی obviously کچھ دنوں بعد پھر سامنے آ جائے گا. آئی ہوپ کہ یہ واقعی اس دفعہ سینٹی پریویلز, اور اس دفعہ واقعی عوام کے لیے یہ جو بل ہو وہ واقعی عوام کی اپنی ذاتی املاک کی تحفظ کو یقین دہانی بنائے. سو دیٹس آل فار ٹوڈے. آج کے ولاگ میں بس اتنا ہی, اجازت دیجیے, اور میرا جو چینل ہے وہ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. اللہ حافظ.